उस दिन मैं यही समझा कि ये जो वीडियो आई है ना, मैंने सोचा कि अब पार्ट वाइज वीडियो आएंगी सोशल मीडिया पे, मतलब पार्ट में काट के आधी आधी क्लिप करके आएंगी, लेकिन आएगी मुनाजरे की पूरी वीडियो आएगी इस तरफ से, लेकिन नहीं आएगी वो उतनी वीडियो। आज तक वो उतनी वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मिलती है, वो 5 मिनट वाली, वही मिल रही है, मतलब जिसके अंदर फितना फसाद था वही वीडियो। अच्छा, फिर यहाँ से तो एक चीज बिल्कुल जाहिर हो रही है ना कि ये फितना फसाद जानबूझ के आम लोगों के बीच करवाया जा रहा है ना। इसका देखो, एक इनिशिएटिव हमने ये लिया कि नफरतें खत्म होनी चाहिए समाज के अंदर से। देखो, पर्सनली मैं भी ऑर्गेनाइजर कमेटी में था, तो मेरा मकसद भी कुछ होगा ही। मैंने अगर इस पे मेहनत की थी या अपना टाइम दिया था, वक्त निकाला था इसके लिए, तो कहीं से पैसे तो आने थे नहीं, पर्सनल कुछ प्रॉफिट भी नहीं था, तो कुछ तो सोच रही होगी इसको ऑर्गेनाइज करने में। मेरी सोच पर्सनली ये थी कि नफरतें खत्म हो बीच में से। देखो, हमारे तल्लक भी हैं एक दूसरे के साथ, अगर कोई ऐसा मामला है, दीन का काम है, दीन का काम हमने करना था। दीन का काम दूसरे समाजी लेवल पे अगर देखा जाए ना, समाज के हिसाब से भी अगर देखा जाए, हमारी रिश्तेदारियां हैं, एक दूसरे के साथ बैठना उठना है। यहाँ पर मैं एक बात जो देना चाहता हूँ कि देखो, के भी जहन में जो ऑर्गेनाइज जितने भी लोग करा रहे थे, उन सब के दिल में ये था कि ये जो नफरत पैदा हो, अब इस नफरत की वजह पता किसी को नहीं, वजह पता नहीं थी। बिल्कुल, मसला क्या है कि नफरत की वजह पता नहीं है। अगर नफरत की वजह वैलिड होती है तो फिर नफरत करना भी इबादत, तो फिर नफरत भी वो होनी चाहिए जो नफरत, उस लेवल की भी नफरत होनी चाहिए ना, कि फिर लोग कंफ्यूज ना हो। देखो, आज हम कंफ्यूज, आम लोग पता है कैसे कंफ्यूज हो जाते हैं। 2 फ्रीकेन है आप, तो आप एक फ्रीकेन आप हो गए, दूसरे फ्रीकेन भी हैं, बीच में कुछ आम लोग हैं हमारी तरह, वो कंफ्यूज होते हैं ना। आपके ये नफरत उस लेवल की होनी चाहिए थी कि कोई लोग कंफ्यूज ना हो। कैसे कंफ्यूज होते हैं? जैसे आप किसी दुनियावी महफिल में जाते हो, अच्छे से गले मिलते हो, बातें करते हो, बैठते उठते हो, खाते पीते हो, अगर थे एक साथ, तो जब बात आती है नमाज पढ़ने की, वहां से एक दूसरे के पीछे से भागते हो, तो कंफ्यूज होना है कि नहीं होना है? फिर तल्लक उस हिसाब से होने चाहिए। नफरत अगर उस लेवल की अगर नफरत है, तो फिर वो दिखनी भी चाहिए ना। यहाँ पे फितना जाके होता है ना, मेन तो यहाँ पे मसला खराब हो रहा है ना। जी जी बिल्कुल। तो ये मैं फिलहाल से नफरत करता हूँ, तो किस वजह से किस वजह से उसके किस अमल की बिना पर नफरत करता हूँ। बिल्कुल बिल्कुल। तो वो इंसान को, और हमारे गांव के अंदर जो नफरतें हैं वो बगैर किसी वजह की, बिल्कुल, जो तरफेन के अंदर नफरतें हैं, एक दूसरे के लिए बदगुमानियां हैं, वो बगैर किसी वजह के हैं। किसी शख्स को भी वजह पता नहीं है कि ये नफरत है क्यों। नमाज नहीं होती ये पता है सबको, लेकिन क्यों नहीं होती ये नहीं पता। हमारा भी यही मकसद था इसको ऑर्गेनाइज करने में, यही मकसद था कि वो एक्चुअल जो वजह है ना वो सामने आनी चाहिए कि जिसकी वजह से नमाज नहीं होती, फिर तो हम भी नहीं पढ़ेंगे। अब देखो ना, जैसे आम बंदा है ना, जैसे हम आम लोग हैं, तो हम कंफ्यूज रहते हैं। ऐसे चंद लोग जो हैं, इसमें सभी इन्वॉल्व नहीं है, चंद लोग हैं जिन्होंने ये माहौल खराब करके रखा हुआ है हमारे यहाँ का। वो तो सारे लोग नहीं है इसमें इन्वॉल्व, कुछ लोग हैं, चंद लोग हैं। हम भी फिर बातें फिर अगर वो चंद जो है इस लेवल के हैं, तो उनको सामने आना चाहिए था। बिल्कुल, बाहर से मौलवियों को बुलाने की जरूरत नहीं थी। फिर 2 बातें हुई कि ना, जितने भी असूल ये तय किए हुए थे, वीडियोस भी उन्होंने मुकम्मल अपलोड नहीं की, और वो बात जो यहाँ पर मेंशन की हुई थी कि आधे अधूरे क्लिप काट कर नहीं चढ़ाए जाएंगे, वही हुआ। बिल्कुल वही हुआ। जब ये बात यहाँ पर जो है वो लिखी हुई तहरीर के अंदर है कि बात करने वाले एक मौलवी नजाकत साहब हैं उस तरफ से, और दूसरे मौलवी अब्दुल गनी अशरफी साहब हैं, लेकिन जब यहाँ पर मनाजा स्टार्ट हुआ तो बात कौन करने लगा? मौलाना मुश्ताक साहब ने शुरू किया था। बिल्कुल, उस पर ऑब्जेक्शन भी हुआ वहां पे। ऑब्जेक्शन मैंने किया, लेकिन कम से कम असूल की पाबंदी उन्होंने की। ये असूल फिर लिखे लिखाए रह गए ना, लिखे लिखाए रह गए। वो तो मैंने देखो बहुत सारे असूलों की जो है वो खिलाफ वर्जी हुई, कुछ के ऊपर मैं रिएक्ट कर पाया, कुछ के ऊपर मैं रिएक्ट नहीं कर पाया। जिनके ऊपर मैंने रिएक्ट किया उनसे वो पीछे हुए, और जिनके ऊपर मैंने रिएक्ट नहीं किया वो उसी तरह। हालांकि ऐसा होना ही नहीं चाहिए था कि ऑब्जेक्शन तक नौबत आती। ये इसीलिए हमने एक हफ्ता लगा के तयशुदा एक तहरीर निकाली थी। वो इसलिए निकाली थी कि वहां पे कोई भी इख्तलाफी बात हो ही नहीं। इख्तलाफ तो तब होगा ना जब बहस मुबासा होगा किसी चीज को लेके। तो अगर असूल ही तय हो गए, असूल की पाबंदी होगी, तो बहस होगी ही नहीं। फिर तो पीसफुली कंडक्ट होना था ना इस इवेंट को, वहां तो नौबत नहीं आनी चाहिए थी ना। ये आपके सामने हम जब मदरसे के अंदर, जब ये उनकी पहले तहरीर आई थी, उसके बाद दोबारा हम मदरसे के अंदर गए थे, हाजी असलम साहब भी थे नंबल वाले, और मदरसे के भी कुछ लोग बैठे हुए थे, सैयद नजाकत साहब भी वहीं बैठे हुए थे। तो जब हमने ये बात पूछी कि मौलवी अब्दुल गनी अशरफी साहब कौन है, तो मौलवी परवाज ने क्या बताया था? मौलवी परवाज ने ये बताया था कि ये गुरसाई से ही हैं और मोड़ा किसी मस्जिद में इमाम है, यही बात बताई थी ना। लेकिन मैंने मौलवी अब्दुल गनी अशरफी साहब को जो है वो फोन किया कि बहुत सारे हवाले जो उन्होंने किताबों के अंदर यहाँ से पढ़े, यहाँ मुनाजरे के अंदर, उस मजलिस के अंदर जो पढ़े गए, तो वो जब मुझे उन किताबों के अंदर नहीं मिले, वो किताबें मैंने मंगवाई, जब वो नहीं मिले
تو اس کے بعد میں نے مولوی عبدالغنی اشرفی صاحب کو فون کیا کہ آپ جو یہاں پر باتیں بتا رہے تھے مجھے تو کتابوں کے اندر ویسے نہیں ملی، آپ گرسائی موڑا کے اندر کون سی مسجد کے اندر امامت کرتے ہیں کہ میں صبح شام کہیں وقت نکال کر آپ کے پاس آؤں گا، وہ کتابیں میں بھی لے آؤں گا جو میرے پاس ہیں، آپ کے پاس بھی ہوں گی جو آپ پڑھ رہے تھے، تو وہ دیکھیں گے ذرا کہ وہ کس جگہ پر ایسی بات لکھی ہوئی ہے، اور میرے والی جو میں نے کتاب منگوائی ہے اس کے اندر وہ بات مجھے ویسے کیوں نہیں مل رہی ہے۔ انہوں نے کہا، جب میں نے یہ پوچھا کہ آپ موڑا کون سی مسجد میں امامت کراتے ہو، تو انہوں نے کہا کہ میں گرسائی موڑا میں تو کہیں نہیں امامت کراتا۔ میں نے کہا تو پھر آپ کہاں پڑھاتے ہیں یا کہاں رہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں تو مینڈر میں ہوں۔ میں نے کہا مینڈر کہاں پر؟ کہنے لگے مرکز میں۔ تو میں نے کہا مرکز کہاں، جامع مسجد؟ تو انہوں نے پھر بتایا کہ ہاں جامع مسجد۔ تب مجھے بھی بہت حیرانگی ہوئی کہ وہ الگ بات ہے کہ ہمارا اختلافات یا کچھ ایسی باتیں تھیں کہ ان کے ساتھ مولوی نزاکت صاحب کے ساتھ، مولوی پرواز صاحب کے ساتھ، یا ہمارے گاؤں کے اندر کسی شخص کے ساتھ اختلافات ہو سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بندہ جو ہے وہ اختلافات کی بنیاد کے اوپر بندہ، اور ایسا شخص جو عوام کا سردار ہو، جو عوام کا امام ہو، جس کے اوپر لوگ جو ہے وہ اس کی ہر بات کو جو ہے وہ بغیر کسی تحقیق کے مانتے ہوں، اس شخص کو تو کم سے کم عوام کو دھوکہ نہیں دینا چاہیے اور ان کو جو ہے وہ فراڈ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ بڑے افسوس کا مقام ہے کہ جن لوگوں کو ہم اپنا رہنما اور رہبر مانتے ہیں ان لوگوں نے ہمارے جذباتوں کا ایک طرح سے یہ مذاق بنانا ہی ہوا، کیونکہ اگر ہم ان لوگوں کو اتنی اہمیت دیتے ہیں بنا کسی تحقیق کے، ان کی بات کو اپنی سر آنکھوں پہ مانتے ہیں، تو ان کا بھی فرض بنتا ہے کہ کم از کم سچائی کے ساتھ اور ایمانداری کے ساتھ اس معاملے کا حل تو ان کو دیکھنا چاہیے تھا۔ بڑے افسوس کا مقام ہے میرے حساب سے۔ تو مجھے بھی نہیں تھی ان علماء سے کہ بے شک اختلافات اپنی جگہ ہیں، بالکل، لیکن کم سے کم عالم ہیں، مولانا حضرات کے لوگ لاکھوں کتنے ہزاروں لوگ ان کی بات کو مانتے ہیں، ان کو سید صاحب کہتے ہیں، کتنی عزت کرتے ہیں ان کی۔ حالانکہ میں نے اس دن جب وہ بول رہے تھے کہ میں بات نہیں کر پاؤں گا، کچھ مسائل ہیں جن کی وجہ سے میں مناظرے میں بات نہیں کروں گا، تو میں نے ان کو یہ بتایا بھی تھا کہ ہمارے گاؤں کے لوگ آپ کو بات اس لیے کرنی پڑے گی کہ ہمارے گاؤں کے لوگ آپ کو تو بلائنڈلی فالو کرتے ہیں، سید صاحب کو تو بہت مانتے ہیں ہمارے گاؤں میں لوگ، تو اگر وہ اس طریقے سے، اور حالانکہ مولوی عبدالغنی اشرفی کے بارے میں ہم نے مدرسے میں پوچھا بھی تھا اس دن کہ یہ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں، تو بڑا کلیئرلی ان کے سامنے مولوی پرواز صاحب نے بولا تھا کہ یہ موڑا کسی مسجد میں امام ہے۔ بڑا دکھ کا مقام ہے یہ ہمارے لیے، بڑا دکھ کا مقام ہے کہ جن لوگوں کو ہم اپنا سردار مانتے ہیں، رہنما مانتے ہیں، رہبر مانتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ، ہمارے جذباتوں کے ساتھ ایسے کھیل رہے ہیں۔ اگر تو یہ ہمیں سوچنا بھی پڑے گا، اس معاملے پہ تھوڑا بہت سوچنا بھی پڑے گا کہ کیسے چلے گا کام، ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا۔ جو چیز غلط ہے وہ غلط ہے۔ یہ بات جو ہے وہ مجھے بھی تھوڑی آکورڈ لگی کہ وہ عالم ہو کر جو ہے وہ ایسے جھوٹ والے، جیسی جھوٹی بات جو ہے وہ کیسے کر سکتے ہیں۔ اس طرح جو ہے وہ انہوں نے جھوٹ بول کر، وہ مولوی صاحب یہاں پر آئے ہمارے ساتھ، انہوں نے عوام کے ساتھ ایک فراڈ کیا اور عوام کو ایک جو ہے وہ دھوکے میں رکھا، اور رکھ کر وہ جب یہاں پر آئے تو یہاں آ کر بھی انہوں نے کیسی باتیں کی، اس کی میں ایک جھلک دکھانا چاہتا ہوں۔ باقی تفصیلی جو میں گفتگو کروں گا انشاءاللہ وہ میں اپنی ویڈیوز بناؤں گا۔ اس مناظرے کے اوپر میرا ارادہ بنا ہے آپ ساتھیوں کے بھی یہاں آنے سے، اور اس طرح بھی جو میں نے کیونکہ عوام سے بھی بہت ساری باتیں سنی ہیں، تو میرا مائنڈ بن رہا تھا کہ میں اس مناظرے کی مکمل ایک تفصیلی جو ہے وہ وضاحت کروں کہ مناظرے کے اندر جتنی باتیں بیان کی گئی، کیونکہ وہ باتیں میڈیا کے اوپر نہیں ہیں، وہ مکمل ویڈیو مناظرے کی میڈیا کے اوپر نہیں ہے، تو لوگوں کو یہ جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر مناظرے میں یہ ہوا جی، یہ ہوا، جو اصل میں کچھ ہوا نہیں۔ وہاں پر کیا ہوا، انہوں نے کیا کیا، ہم اس کی تھوڑی سی وضاحت دیکھتے ہیں۔ مولوی عبدالغنی اشرفی صاحب نے وہاں پر بات شروع کرتے ہوئے جو اپنا موقف بیان کیا، وہ یہ موقف بیان کیا کہ جن لوگوں کے کفریہ عقائد ہوں یا کفریہ نظریات ہوں، اور جو لوگ ان کی تائید کریں، ان کو جو ہے وہ صحیح مانے یا صحیح نہ بھی مانے، ان کی تائید نہ بھی کرے، لیکن ان کو کم سے کم مسلمان مانے، ان کو کافر نہ کہیں، تو ایسے شخص کے اوپر پیچھے بھی ہماری نماز نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ شخص جو ہے وہ شریعت اسلامیہ سے خارج ہو جاتا ہے، لہٰذا اب نہ ہماری اس کے پیچھے نماز ہو سکتی ہے اور نہ اس کے ساتھ سماجی طور پر رشتے ناطے تعلقات رکھے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح پھر انہوں نے کہا کہ اسی طرح دیوبندی مکتبہ فکر کے علماء نے بھی اپنی اپنی کتابوں کے اندر، اپنے قرآن کے ترجموں کے اندر ایسی باتیں لکھی ہیں جن باتوں کی وجہ سے ان پر حکم کفر آتا ہے، اور اب جو بندہ بھی ان کی تائید کرے گا یا ان کو مسلمان سمجھے گا، ان کو کافر نہیں کہے گا،
تو وہ شخص بھی جو ہے وہ اس شخص کے پیچھے بھی نماز نہیں ہو سکتی ہے، وہ شخص بھی جو ہے وہ دین اسلام سے، شریعت اسلامیہ سے کیا ہو جاتا ہے؟ خارج ہو جاتا ہے۔ نتیجتاً نہ نماز بھی اس شخص کے پیچھے ہو سکتی ہے اور نہ جو ہے وہ باقی سماجی تعلقات اس کے ساتھ رکھے جا سکتے ہیں۔ اس کے اندر جو ہے وہ انہوں نے دلیل دیتے ہوئے 3 آیات پڑھی، آپ کو بھی شاید یاد ہوگا کہ انہوں نے 3 آیات پڑھی۔ پہلی آیت انہوں نے پڑھی، پھر دوسری پڑھی، پھر تیسری پڑھی۔ ان تینوں آیتوں کے اوپر انہوں نے یہ الزام لگایا کہ ان آیتوں کے اندر مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نے ترجمہ اس طرح کیا ہے کہ کسی آیت میں اللہ کو بے خبر بتایا ہے، اللہ کے علیم و خبیر ہونے کی نفی کی ہے، کسی آیت میں خطا اور گناہ کی نسبت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ کی ہے، کسی آیت کے اندر جو ہے وہ لفظ مکر کی نسبت رب تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کی ہے۔ تو یہ سارے کام کرنے کی وجہ سے مولوی اشرف علی تھانوی صاحب دین اسلام سے خارج ہو گئے ہیں۔ اب جو شخص ان کو صحیح مانے گا یا ان کی ان باتوں کو صحیح مانے گا، ان کو مسلمان سمجھے گا، ان کو کافر نہیں کہے گا، تو وہ شخص بھی دین اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ نتیجتاً نہ اس کے پیچھے نماز ہو سکتی ہے، نہ اس کے پیچھے جو ہے وہ اس کے ساتھ تعلقات قائم رکھے جا سکتے ہیں۔ اب یہاں سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ ان کا جو ہم پر اعتراض تھا، جن کے ساتھ وہ بات کرنے آئے تھے، وہ ان کے بارے میں یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ لوگ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی تائید کرتے ہیں، بندی علماء کی ان عبارات کو صحیح سمجھتے ہیں۔ آپ مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کے اس طرح کے ترجموں کے بعد، اس طرح کی عبارتوں کے بعد آپ ان کو مسلمان کیوں سمجھتے ہو؟ آپ ان کو کافر کیوں نہیں کہتے؟ یہ بات تھی، کیونکہ آپ ان کو مسلمان سمجھتے ہو، لہٰذا اب آپ بھی دین اسلام سے کیا ہو گئے ہو؟ خارج ہو گئے ہو، اور آپ کے پیچھے بھی نماز ہوتی نہیں ہے۔ پھر میں نے بھی اپنی ایکسپلینیشن قرآن پاک کی آیات سے دی کہ یہ قرآن پاک جو ہے وہ حافظ نظر صاحب کا ہے، یہ اس وقت میرے پاس موجود تھا وہاں پہ۔ اس سے میں نے ان آیتوں کے جواب دیے کہ بھائی ہمارا عقیدہ ان آیتوں کے متعلق یہ ہے۔ جو انہوں نے سمجھا بھی ایک آیت کے متعلق، انہوں نے اس پر بھی اعتراض کیا، وہ اعتراض ہم انشاءاللہ آگے ڈسکس کریں گے۔ لیکن ہم نے اپنی طرف سے اس میں ایک آیت جو تھی وہ سورہ انفال کی آیت نمبر 30 جو تھی، جب اس کا میں نے ترجمہ اس قرآن پاک سے پڑھا، جو ترجمہ اس طرح تھا کہ وہ لوگ بھی تدبیر کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ بھی تدبیر کر رہے تھے، اور اللہ تعالیٰ بہتر تدبیر کرنے والا ہے۔ تو انہوں نے کہا بھائی یہ جو آپ نے ترجمہ پڑھا ہے یہ آپ کا جدید ترجمہ ہے، ہمارے پاس مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کا یہ قدیم ترجمہ ہے، اس کے اندر تو لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ مکر کرتا ہے، وہ لوگ بھی مکر کرتے ہیں اور اللہ بہتر مکر کرنے والا ہے۔ تو بتائیں کہ یہ جو لفظ مکر استعمال کیا ہے مولوی اشرف علی تھانوی صاحب نے یہاں پر، یہ اللہ کی توہین ہے کہ نہیں ہے؟ میرے پاس اس وقت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کا ترجمہ قرآن بھی نہیں تھا۔ انہوں نے جب میں نے اس آیت کا ترجمہ اس قرآن پاک سے پڑھا تھا، یہ قرآن پاک حافظ نظر صاحب نے اس کا ترجمہ لکھا ہے، اور یہ تو قرآن پاک وہ ہے جس کے اوپر تینوں مکاتب فکر، دیوبندی، بریلوی اور اہل حدیث کے علماء کی جو ہے وہ تائید ہے، ان کا نظر ثانی ہوئی ہے اس کے اوپر، اور انہوں نے اس کی تائید کی ہے کہ یہ ترجمہ تینوں مسلکوں کے مطابق ہے۔ یہ وہ ترجمہ ہے، یہ میں پڑھ کے بھی آپ کو دکھا سکتا ہوں، یہ ترجمہ ہے وہ، اور اس کے اندر دیکھو یہ میں ایک لائن آپ کو پڑھ کے یہ جو لکھی ہے اس کے شروع کے اندر لکھی ہوئی ہے کہ یہ ترجمہ کئی اعتبار سے منفرد ہے۔ اس میں ایک یہ ہے کہ یہ ترجمہ تینوں مسلک کے علماء کرام، اہل سنت والجماعت، دیوبندی، بریلوی اور اہل حدیث کا نظر ثانی شدہ اور ان کا متفق علیہ ہے۔ اس ترجمے کے اوپر کسی کو شخص کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن انہوں نے سمجھا کہ یہ شاید مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کا ترجمہ پڑھ رہے ہیں، اس لیے انہوں نے کہا کہ بھائی یہ ان کا جدید ترجمہ ہے، ان کا قدیم ترجمہ ہمارے پاس ہے۔ اب میرے دل کے اندر یہ بات پیدا ہوئی کہ کیا مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کا کوئی پرانا ترجمہ ایسا ہے جو بعد میں بدلا گیا ہے کہ پہلے ترجمے کے اندر کوئی ترجمہ ہے اور دوسرے کے اندر یہ کہہ رہا ہے کہ دوسرے کے اندر کچھ ترجمہ ہے؟ میں نے ان آیات کے ترجمے آ کے مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کے قرآن پاک میں دیکھے، وہ اس آیت کا ترجمہ ویسے نہیں تھا، اور پہلی جو آیت پڑھی تھی سورہ آل عمران کی، اس کا ترجمہ بھی ویسے نہیں تھا مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کے قرآن پاک کے اندر۔ اچھا، تو وہاں سے جو ہے وہ میرے دماغ میں یہ بات ان کی کھٹک رہی تھی، وہ جو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ان کا قدیم جدید ترجمہ ہے، ان کا قدیم ترجمہ ہمارے پاس ہے، اس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ تو میں قدیم سے قدیم ترجمے ڈھونڈنے لگ گیا کہ بھئی کوئی پرانے سے پرانا قرآن پاک مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کا ملے، اس کے اندر ذرا دیکھوں کہ اس کے اندر یہ اس طرح کا ترجمہ لکھا ہوا ہے کہ نہیں لکھا ہوا۔ میں نے جو ہے وہ میرے دادا مولوی محمد اعظم صاحب کے پاس بھی ایک قرآن پاک تھا، ان کے پاس ان کے والد صاحب حاجی ولی محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل کرے، اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں مقام اعلیٰ نصیب فرمائے۔ کیونکہ میرے پردادا حاجی ولی محمد صاحب، آپ نے بھی سنا ہوگا، میں نے بھی یہی سنا ہے کہ وہ اس گاؤں کے سب سے زیادہ پڑھے لکھے بندے تھے، وہ یہاں پر امامت کرواتے تھے، گاؤں کے سارے جو ریلیجیس معاملات تھے ان کے اندر وہ سب سے زیادہ
पढ़े लिखे थे। यही बात सुनी हमने, ऐसा ही है। ऐसा ही है, हर बंदा इस बात का एतराफ भी करता है। उनका दिया हुआ एक कुरान पाक मेरे दादाजी के पास मौजूद था, मैंने उस पर जो तर्जुमा देखा मौलाना अशरफ अली थानवी साहब का, तो वो भी क्या था, वही तर्जुमा जो हम कुरान पाक से पढ़ रहे थे, वो जो मौलवी साहब वहां पर बता रहे थे वो वाला तर्जुमा उसमें भी मिला हमें। हालांकि वो बहुत पुराना नुस्खा है, अच्छा, बोसीदा हो गया है, अभी भी मेरे दादाजी उसी कुरान पाक से तिलावत करते हैं। अब मैंने सोचा कि इसके अंदर भी अगर वही है तो इससे और पुराना ढूंढना चाहिए। अब जब उस दो के अंदर मैं नसार चाचा के घर गया, मैं दादा बशीर साहब के साथ हम बैठे वहां पे बात करने लगे, तो मैंने कहा कि मेरे परदादा जो हाजी वली मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह थे, उनका तर्जुमा कुरान पाक कोई आपके घर में हो रखा हुआ तो आप मुझे बताएं, मैं देखना चाहता हूं कि वो किसका तर्जुमा है। कि मैंने कहा शायद मौलवी अशरफ अली थानवी साहब का निकल जाए या शायद मौलाना अहमद रजा खान साहब का, हमें पुराने से पुराना तर्जुमा मिले, हम देखें जरा किसका तर्जुमा, या इन दोनों को छोड़कर किसी तीसरे का तर्जुमा हो तो हमें देखना चाहिए। मैं जब उनके पास गया तो उन्होंने कहा कि हाँ हमारे पास तर्जुमा है, लेकिन वो कोई शख्स लेकर गया हुआ है। ऐसा ही था सर, जैसा कोई शख्स हमारे गांव के अंदर ही था, वो लेकर गया हुआ था उसको, फिर हम दोनों गए और वहां से वो कुरान पाक लेकर आए। ऐसा ही है, हम दोनों गए, हम वो कुरान पाक लेकर आए, फिर वो कुरान पाक के अंदर जब मैंने ये आयत पढ़ी तो मेरे सामने पिक्चर जो है वो बिल्कुल क्लियर हो गई कि वो जो मौलवी साहब यहाँ पर आए थे वो कुरान पाक का तर्जुमा किसी दूसरे का पढ़ रहे थे और लगा रहे थे किसके ऊपर, मौलवी अशरफ अली थानवी साहब के ऊपर। अच्छा, आपका ये कहना है कि वो जो उस दिन वो बोल रहे थे कि ये जो तर्जुमा वो पढ़ के बता रहे थे कि मौलवी अशरफ अली थानवी का लिखा हुआ ये तर्जुमा है, वो आप ये बोल रहे हो कि वो मौलवी अशरफ अली थानवी का नहीं था, वो किसी तीसरे आदमी का था? जी जी बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, ये हमारी आपका कहना है। तहकीक के मुताबिक वो किसी दूसरे का तर्जुमा है, क्योंकि हमने मौलवी अशरफ अली थानवी साहब का हर तर्जुमा कुरान पाक देख लिया, हमें वो तर्जुमा उनके तर्जुमे के अंदर मिला नहीं। अब मिला हमें कहां से, अब हम ढूंढ रहे थे वो जो उन्होंने यहाँ पढ़ा था वो हमें मिल नहीं रहा था, लेकिन ये जो कुरान पाक का नुस्खा हम हाजी वली मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह मेरे परदादा, उनका कुरान पाक का नुस्खा जो इनके घर से कोई दूसरा शख्स लेकर गया हुआ था, जब वो कुरान पाक का नुस्खा हमने लाया तो उसके अंदर जो तर्जुमा लिखा हुआ था वो एग्जैक्ट वही लिखा हुआ था जो वो मौलवी यहाँ पढ़ रहे थे। तो उस तर्जुमा, ये वो कुरान पाक है। मैं इसका तर्जुमा सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि ये तर्जुमा है किसका है। ये वो कुरान पाक है, बोसीदा हो गया है, बहुत पुराना है ये, इसकी यहाँ पर डेट ऑफ प्रिंट भी लिखी हुई है यहाँ कहीं, ये पहले सफे के ऊपर 1927 का ये छपा हुआ है। 1927, आज मतलब तकरीबन 95-96 साल हो गए, आज 2024 चल रहा है, तो आज से 96, एक सदी करीबन ये पुराना तर्जुमा है। ये 1927 ईस्वी का है। नूर मोहम्मद कारखाना तिजारत कुतब करीब जामा मस्जिद दिल्ली से ये छपा हुआ है, कोई कुतुब खाना है उससे छपा हुआ है। अब इसके अंदर ये हम लिख रहे हैं, मैं आपको पढ़ रहा हूँ, ये लिखा हुआ है मोजिज नमा मुतवस्सित कुरान शरीफ मुतरजम, ये लिखा हुआ है। आगे क्या लिखा हुआ है, बदो तर्जमा। क्या मर्ज, इसका मतलब ये होगा कि इसके अंदर दो तर्जमे। इसके अंदर यहाँ पे ये तीसरी लाइन से मैं पढ़ रहा हूँ कि इसके दो तर्जमा है, इस कुरान पाक के दो तर्जमा है। तर्जमा अव्वल रईसुल फुकहा वल मुहद्दिसीन हजरत शाह रफीउद्दीन साहब देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का है, जो सबसे पुराने मतबूआ मुतरजम कुरान शरीफ से नकल किया गया है, जो बिल्कुल असली है और मौजूदा जमाने के कुतुब फरोशों के तरमीम व तसर्रुफ से पाक है। और ये तर्जमा हिंदुस्तान के तमाम अकायद के मुसलमानों में बिला इख्तलाफ मकबूल है, और इसमें ये एक खास खूबी है कि कुरान के एक एक लफ्ज के माने बताता है। तर्जुमा दोम हकीमुल उम्मत कुरान के ज़ाहिरी व बातनी उलूम के माहिर हजरत मौलाना शाह अशरफ अली साहब थानवी कादरी चिश्ती का है। यहां से हमें ये बात पता चली कि ये जो तर्जुमा इस कुरान पाक के अंदर वो लिखा हुआ है वैसा जैसा वो मौलवी साहब वहां पर पढ़ रहे थे, मौलवी अब्दुल गनी अशरफी साहब, मौलवी नजाकत साहब और मौलवी मुश्ताक साहब, वो तर्जुमा यहां पर जब हमने देखा तो क्या कि पहली लाइन के अंदर तर्जुमा किसका है, शाह रफीउद्दीन साहब का, और दूसरी लाइन के अंदर किसका है, मौलाना अशरफ अली थानवी साहब का। अब हम उस आयत का तर्जुमा जो हमने वहां पर पढ़ी, उस आयत का तर्जुमा जो है वो हम यहां से निकालते हैं। ये सबसे पहले मैं आपको मौलाना अशरफ अली थानवी साहब का तर्जुमा दिखाता हूं कि मौलाना अशरफ अली थानवी साहब ने, जो मैं कह रहा हूं कि मुझे नहीं मिला इसमें, तो वो इसमें क्या लिखा हुआ है जो मुझे वहां नहीं मिला, यहां नहीं मिला। ये कुरान पाक की सूरह अनफाल की आयत नंबर 30 है, ये है, ये आयत है, इसका तर्जुमा मैं पढ़ रहा हूं। आयत क्या है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ यमकुरु बिकल लज़ीना कफरू लियुस्बितूका औ यक़्तुलूका औ युख़रिजूक व यमकुरून व यमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। ये इसका तर्जुमा मैं मौलाना अशरफ अली थानवी साहब का पढ़ रहा हूं। और इस वाक़े का भी जिक्र कीजिए जबकि काफिर लोग आपकी निस्बत बड़ी बड़ी तदबीरें सोच रहे थे
کہ آیا آپ کو قید کر لیں یا آپ کو قتل کر دیں یا آپ کو خارج وطن کر دیں، اور وہ تو اپنی تدبیریں کر رہے تھے اور اللہ میاں اپنی تدبیریں کر رہے تھے، اور وہ سب سے زیادہ مستحکم تدبیر والا اللہ ہے، سب سے مستحکم اور زیادہ تدبیر والا اللہ ہے۔ اب مجھے بتاؤ یہاں پر کہیں پر مکر کا لفظ آیا ہے؟ بالکل نہیں آیا۔ تو وہ جو بتا رہے تھے کہ مولوی اشرف علی تھانوی صاحب نے اللہ تعالیٰ کے لیے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ مکر کرتا ہے، تو پھر کہاں کون سے ترجمے میں تھا؟ ہمیں اس ترجمے کے اندر وہ ملا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس ترجمہ کے اندر جو ترجمہ وہ مکر والا لکھا ہے، اور جو مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کا ترجمہ، اس کے اندر دو ترجمے، ایک ترجمہ شاہ رفیع الدین صاحب کا ہے، ایک ترجمہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کا ہے۔ جو مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کا ہوگا تو اگر وہ صحیح ہوا تو وہ اور یہ دونوں میچ ہونے چاہیے، یہ میچ ہوں گے۔ ہم اس کے اندر دیکھتے ہیں کہ اس پرانے ترجمے کے اندر وہ ترجمہ ہے یا نہیں لکھا ہوا۔ اگر ہے تو اس کا مطلب مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کا ترجمہ وہی ہے جو اس کے اندر لکھا ہے، وہی اس کے اندر بھی لکھا ہوا ہے، تو مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کا تو وہ ترجمہ ہوگا، تو دوسرا ترجمہ جو ہوگا وہ کس کا ہوگا؟ وہ شاہ رفیع الدین رحمۃ اللہ علیہ کا ہوگا۔ اب ہم یہاں سے یہ سورہ یہ ہے جو پارہ نمبر 9 کے اندر سورہ انفال ہے، اور سورہ انفال کی 30 نمبر آیت ہے۔ اس کے اندر میں آپ سے ممتاز بھائی گزارش کروں گا کہ آپ اس کا ترجمہ پڑھیں، دونوں ترجمے، پہلے اوپر والی لائن پڑھیں پھر دوسری نیچے والی لائن پڑھیں۔ ہم دیکھیں گے کہ اس جو ترجمہ ہم نے اس سے پڑھا ہے اس کے مطابق کون سا ہے۔ پہلا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے، اور جس وقت مکر کرتے تھے ساتھ تیرے وہ لوگ کہ کافر ہوئے تو کہ بند کر رکھے تجھ کو یا مال ڈالے تجھ کو یا نکال دیں تجھ کو، اور مکر کرتے تھے وہ، اور مکر کرتا تھا اللہ تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ نیک مکر کرنے والوں کا ہی ہے۔ یہ ہے پہلا ترجمہ۔ یہ ہے پہلا ترجمہ۔ اور وہاں پر پیچھے ہم نے کیا پڑھا کہ پہلا ترجمہ کس کا ہے؟ پہلا ترجمہ شاہ رفیع الدین دہلوی کا ہم نے پڑھا پیچھے، اس کے اندر کے پہلا ترجمہ ان کا۔ دوسرا ترجمہ اگر سیم ہوگا جو اس میں ہے تو وہ اس کا مطلب ظاہر بات ہے وہ مولانا اشرف علی تھانوی کا ہوا۔ اگر الگ ہوگا تو اس کا مطلب ہم سمجھیں گے قرآن پاک کے ترجمے بدلے گئے، وہاں پہ کچھ ترجمہ اور یہاں پہ کچھ ترجمہ ہے۔ اور اس واقعے کا بھی ذکر کیجئے، کافر لوگ آپ کی نسبت بڑی بڑی تدبیریں سوچ رہے تھے کہ آیا آپ کو قید کر لیں یا آپ کو قتل کر ڈالیں یا آپ کو خارج وطن کر دیں، اور وہ تو اپنی تدبیریں کر رہے تھے اور اللہ میاں اپنی تدبیریں کر رہے تھے، اور سب سے زیادہ مستحکم تدبیر والا اللہ ہے۔ اب دیکھو یہ والا ترجمہ اور یہ والا جو ترجمہ ہم نے پڑھا ہے، یہ ایک دوسرا ترجمہ ہے، یہ بالکل سیم ہے جو اس قرآن اس ترجمے سے۔ اس کا مطلب کہ یہ والا ترجمہ جو ہے وہ مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کا ہے، اور دوسری آیت والا جو مکر والا ترجمہ تھا وہ کس کا ہے؟ شاہ رفیع الدین صاحب دہلوی کا ہے۔ اب مجھے ممتاز بھائی یہ بات بتائیں کہ وہاں جو وہ ترجمہ پڑھ رہے تھے وہ اس کا یہ مکر والا پڑھ رہے تھے نا، تو اس کا مطلب ان کے پاس بھی اسی طرح کا کوئی نسخہ تھا جس نسخے کے اوپر دونوں ترجمے لکھے ہوئے تھے۔ یہ ممکن ہے، یہی ترجمہ ایسا ہی قرآن پاک ان کے پاس بھی تھا کہ جس ترجمے کے اوپر مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کا بھی ترجمہ لکھا ہوا تھا اور شاہ رفیع الدین صاحب کا بھی ترجمہ لکھا ہوا تھا، اور وہ پڑھ کے لوگوں کو بتا رہے تھے مولوی شاہ رفیع الدین صاحب کا ترجمہ، اور لگا رہے تھے کہ یہ ترجمہ کس کا ہے؟ مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کا۔ اب یہاں سے آپ جو ہے وہ اندازہ لگائیں کہ انہوں نے کس قدر خیانت کی ہے لوگوں کے ساتھ، کہ عام لوگوں کی جہالت کا اور عام لوگوں کی لا علمی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کہ ہمیں کس نے پوچھنا ہے بھائی یہ کس کا ترجمہ ہے، کہاں سے لائے تھے، اور یہ پرانا قرآن پاک ہے، ان کے پاس بھی مجھے لگتا ہے بہت قدیمی نسخہ ہوگا کوئی اس طرح کا۔ آج یہ ترجمہ مجھے بتائیں کہ لوگوں کے پاس، ہر بندے کے پاس نہیں ہے، انہوں نے اس پرانے نسخے سے قرآن پاک کا ترجمہ پڑھ کے لوگوں کو ورگلانے کی اور لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی کہ اتنا پرانا ترجمہ کون دیکھے گا، کہاں سے لائیں گے یہ لوگ۔ وہ تو اللہ کی طرف سے ایک ہم اصلاح کے لیے بات یہ سامنے کھل کر آئی کہ ہمیں یہ قرآن پاک مل گیا، ہمیں ملا، لیکن ہر شخص کو تو نہیں مل سکتا۔ انہوں نے یہ سوچا کہ یار یہاں پر یہ چیزیں کون دیکھے گا، تو انہوں نے ان الفاظ کا چناؤ کیا کہ جن الفاظ سے عام عوام کو اور عام لوگوں کو دھوکہ دیا جا سکتا تھا۔ وہ قرآن پاک کے تراجم کے ساتھ انہوں نے آ کر یہ معاملہ کیا۔ میں نے آپ سے پہلے، آج سے پہلے میں نے آپ کے ساتھ یہ باتیں ڈسکس نہیں کی، ایک دوسرے معاملے پر وہ جو کتاب تھی اس کے معاملے پر میں نے آپ سے ڈسکس بھی کیا تھا، اور میں نے آپ سے فون بھی کیا تھا کہ مجھے وہ کتابیں چاہیے۔ آپ نے پھر وہاں
मुझे लगता है रब्ता भी किया था मदरसे के अंदर। बिल्कुल हुआ था जी मेरा जी रब्ता मौलवी परवाज़ साहब से, तो वो उन्होंने बोला था कि आपको व्हाट्सअप कर देंगे, की नहीं थी उन्होंने, वो बाद में फिर जी दूसरे दिन बोलने लगे कि मौलवी मुशर्रफ साहब भावड़ा जामा मस्जिद में जुमा की नमाज़ पढ़ने के लिए आएंगे, तो उनके जी हाथों हम भेज देंगे। भेजी तो वैसे आज तक है नहीं वो। जी बड़े अफसोस की बात है, जैसे आपने ये हवाला दे के बताया, ये कोई मामूली सी बात है नहीं है वैसे, क्योंकि जैसे उन्होंने उस दिन एक्सप्लेनेशन दी थी इस तर्जमा को लेके, अगर उन्होंने इतना बड़ा रद्दो बदल करके लोगों को गुमराह करने की अगर कोशिश की है तो बड़े दुख की बात है। ये वो लोग हैं जो जिनको हम अपने रहनुमा की तरह देखते हैं, हमारे रहबर हैं ये लोग, अकायद मिलते हैं इन लोगों से हमारे, तो यही वजह थी कि हम इन लोगों के पास जा पहुँचे इस पूरे मामले को लेके कि हमारे दरमियान जो आपसी इत्तेहाद और इत्तेफाक जो ख़त्म हो रहा है, जिस वजह से ख़त्म हो रहा है, वो वजह हम आम लोगों को तो पता है नहीं है। वो या तो जो उलमा इकराम जिनके साथ हमारा अकीदा मिलता है उनको कुछ पता है इसके बारे में, या जो दूसरे फ़रीक़ैन हैं और पढ़े लिखे हैं, जो सिर्फ पढ़े लिखे, जो दोनों फ़रीक़ैन में से जो पढ़े लिखे आलिम लोग हैं, अहले इल्म लोग हैं, वही तो जानते हैं ना इस मामले की गहराई को, और ये मसला एक्चुअल में है क्या, वही लोग जानते हैं। तो उनका ये फ़र्ज़ बनता था कि आम लोगों के बीच में आके बड़ी सच्चाई और ईमानदारी के साथ पूरे मामले को एक ही एक्सप्लेनेशन देनी, जो सच था, जो हक था, उतना ही बयान करना चाहिए था लोगों के सामने। उसका नतीजा ये होता कि जिस वजह से ये सारा मामला हुआ था, उसका कुछ ना कुछ जायज़ मुनासिब हल निकल के सामने आता। तो मेरे हिसाब से अगर उन्होंने इस तरीके से रद्दो बदल करके इन सवालों को पेश किया है हमारे सामने, तो इससे इत्तेफाक हो नहीं सकता, इत्तेहाद हो नहीं सकता, इससे तो नफरतें बढ़ेगी। हम इत्तेहाद और इत्तेफाक को भी साइड पे रखते हैं। जी। हम पहले ये देखते हैं कि एक आलिम को क्या ये बात बिल्कुल ज़ेब नहीं देती ज़ेब देती है कि वो झूठ, पहला झूठ तो ये कि उन्होंने हमारे साथ बोला कि मौलवी अब्दुल गनी अशरफी साहब गुरसाई के हैं और लाइमेंड रसे, किसी भी शख्स के नाम के साथ आलिम लगता हो, मौलवी लगता हो, मौलाना लगता हो, तो फिर खासकर सैयद नज़ाकत साहब, सैयद लोग कितनी इज्जत करते हैं इस नाम की। जो भी इंसान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल से है, औलाद से है, हमारे दिल के अंदर भी उनका जो मोहब्बत है, उनका जो है वो इज्जत एहतराम है उनके। जब हम मदरसे में उधर हमारी बात भी हो रही थी मौलाना साहब से कि आपको इस मजलिस में बोलना पड़ेगा खुद से, जो पूरा ये मुनाजरा होगा इसमें खुद आपने ही तफसीलन बयान करना है इस पूरे मामले को। तो वहाँ पे मैंने बोला भी था कि आपको हमारे जो भांवड़ा नाड़ की आवाम है किस तरीके से ब्लाइंडली फॉलो करती है और काफ़ी इज्जत भी करती है। तो उसका मतलब ये नहीं है ना कि आप मतलब लोगों की आंखों में धूल झोंकोगे। ये तो मैंने एक आयत मुमताज भी बयान की है, ठीक है नहीं, मैं इंशाल्लाह वीडियोस में सारी आयतें डिस्कस करूंगा। माजरत चाहूंगा मैं आपसे कि हमारे उलमा इकराम ने अगर इस तरीके से चीजों को रद्दो बदल किया, अफसोस की बात है। माजरत की बात तो नहीं है, लेकिन कम से कम उलमा को ईमानदारी का मुजाहिरा करना चाहिए था यहाँ पर। अगर किसी शख्स की कोई बात गलत लिखी हुई है उसको बयान करें। जैसे मैं आपको बताता हूँ, मैंने 2 आयत के बारे में आपको बताया कि 2 आयतों के तर्जुमे गलत उन्होंने पढ़े। एक तीसरी आयत का तर्जुमा उन्होंने छोटे वाले कुरान पाक से पढ़ा, तो उस आयत का तर्जुमा उन्होंने वैसे ही पढ़ा जैसे मौलवी अशरफ अली थानवी साहब का। मैंने उसके बारे में नहीं कहा कि वो भी गलत पढ़ा है जी, जो उन्होंने सही पढ़ा मैंने उसके बारे में कहा। हालांकि एतराज उनका उस तर्जुमे पर भी है, उनका जो क्वेश्चन था और उनका जो एतराज था वो उसको तर्जुमे के ऊपर भी है, लेकिन तर्जुमा और किसी की बात पर एतराज करना ये उसके इंसान का हक होता है। आप कोई बात लिख रहे हैं, आपने कोई तहरीर लिखी है, मेरी समझ में वो तहरीर नहीं आई, मैं उसके अंदर जो मैंने समझा, जैसे मैंने पढ़ा, तो मुझे उसके अंदर गुस्ताखी का कोई पहलू नजर आया, कोई गलत बात का कोई पहलू नजर आया, तो मेरा एतराज करना वाजिब बनता है। मैं क्लैरिफिकेशन लेता हूं आपसे कि आपने ये बात क्या लिखी है, कैसे लिखी है। हर इंसान का हक है कि वो दूसरे की बात पर अगर उसे समझ नहीं आई है तो वो क्लैरिफिकेशन ले, उससे एतराज करे उसके ऊपर। लेकिन आप अवाम के अंदर वो बातें बयान करें कि जो किसी आलिम ने कही नहीं है, लिखी नहीं है, और अवाम की लाइल्मी और जहालत का फायदा उठाकर आप बात किसी की और किसी दूसरे के सर लगाएं, और फिर ये बात समझें कि यहाँ पर जो है वो कोई जानने वाला नहीं है। मैं इससे 2 सूरतें मेरी समझ में आई यहाँ से, कि पहली सूरत तो यह है कि याद ये जो आलिम यहाँ पर आए हुए थे, मौलवी नज़ाकत साहब, मौलवी अब्दुल गनी अशरफी साहब और मौलवी मुश्ताक साहब, या तो ये इतने जाहिल और इतने लाइल्म थे कि इनको पता ही नहीं था कि ये कुरान पाक का तर्जुमा 2 शख्स का है और ये एक शख्स का समझकर पढ़ रहे थे। मेरे हिसाब से ऐसा हो नहीं सकता है, ऐसा तो मुमकिन जाहिल नहीं मैं कह सकता हूँ, वो आलिम कहलवाते हैं अपने आप को, बड़ा वो पूरे गांव, बड़े बड़े गांव के सरदार हैं और पूरे बड़े गांव के वो इमाम बने हुए हैं। बगैर तहकीक के तो नहीं किया होगा ये, किया होगा, मुझे भी यही लगता है कि इतने जाहिल कोई शख्स नहीं हो सकता है। तो फिर दूसरा जो पहलू है वो तो ये हुआ ना कि जानबूझ के शायद बिल्कुल गुमराह करने की कोशिश की गई। बिल्कुल मुमताज भाई, मेरे जहन में भी यही बात है
کہ اگر کیونکہ کوئی بھی کتاب ہے یا کوئی بھی قرآن مجید ہے اس کے پہلے صفحے پر ہی لکھا ہوتا ہے کہ یہ قرآن مجید کا ترجمہ کس کا ہے، یا کوئی کتاب کسی نے لکھی تو مصنف کا نام پہلے صفحے پہ لکھا ہوتا ہے نا. تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ وہ اس پہلے صفحے کو انہوں نے چھوڑ دیا ہو، پڑھا ہی نہ ہو کس کا ہے کس کا نہیں ہے. وہ تو اشرف علی تھانوی صاحب کا نام دیکھ کر ہی تو لائے تھے نا یہاں پہ، تو انہوں نے ساتھ میں شاہ رفیع الدین صاحب کا نام نہیں دیکھا ہوگا، پھر کہتے دیکھا ہوگا. تو اب مجھے بتائیں دوسری شکل یہی بن سکتی ہے کہ انہوں نے لوگوں کے اندر لوگوں کی لا علمی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے سوچا کہ یہ باتیں کس نے ویریفائی کرنی ہے. آج سے پہلے بھی ہم جو اپنی من مرضی سے جو باتیں کہتے ہیں لوگ اسی کو مان لیتے ہیں، اور ہم وہیں پہ یہی بات کریں کہ تو آ جائیں گے لوگوں کے اندر انتشار پیدا کرنے، لوگوں کے درمیان ایک دوسرے کے نفرت پیدا کرنے کے لیے انہوں نے یہ گھنونی حرکت کی، اور انہوں نے یہ اتنی بڑی خیانت کی کہ اس دین کے معاملے میں اتنی بڑی خیانت ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے ہم ان سے کہ وہ ایک عالم ہیں اور اپنے آپ کو علماء کہتے ہیں، مدرسہ چلاتے ہیں، کہ یہاں امپیکٹ تو نسلوں تک رہتا ہے، نسلوں تک رہتا ہے. جس اور بندے پھر نے وہ بندہ اس محفل میں یہ چیزیں سنی ہوئی ہیں تو اگر اس کو یہ لگے گا کہ کوئی دوسرا بندہ جس کا عقیدہ اشرف علی تھانوی سے ملتا ہے تو وہ تو نسلوں تک یہ بات چلے گی کہ یہ وہ لوگ ہیں، یہ فلاں لوگ ہیں، ان کے بارے میں ہم نے اس محفل میں سنا تھا، اپنے کانوں سے سن کے گئے ہیں لوگ. یہ الگ بات ہے کہ انہوں نے جا کے تحقیق نہیں کی ہوگی، جیسے میں نے تحقیق اپنے لیول پہ اس بات کی نہیں کی. میں نے تو مان لیا نا کہ جو مولوی صاحب نے بولا ہے ادھر وہی سچ ہے، کیونکہ کہیں سے دیکھ کے پڑھ رہے تھے نا وہ. تو باقی لوگوں نے بھی جا کے خود سے تحقیق تھوڑی کی ہوگی. کوئی بھی عام لوگ جو ہوتے ہیں وہ جا کے تھوڑی انہوں نے تحقیق مت کرنی تھی. تو اگر نہیں اسی بات کا تو وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں نا، اصل میں اسی بات کا تو وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. ان کو پتا ہے کہ یہاں پہ کوئی تحقیق کرنے والا ہے نہیں ہے، ہم جو بتائیں گے لوگ وہی مان کر جو ہے وہ چلیں گے آگے، کیونکہ ہم نے اپنے ساتھ ٹیگ لگایا ہو کہ ہم اہل سنت، ہم سنی، ہم جو ہے وہ عاشق رسول ہیں، ہم محب رسول ہیں، لہٰذا اب جو مرضی بیچو وہ بکے گا. بالکل ٹھیک ہے نہیں، جو مرضی بیچو وہ بکے گا. یہ ان کے اندر ان کا تاثر ہے، اور ان کو پتا ہے کہ ہم جو مرضی کہہ دیں وہ چاہے بات غلط ہو یا صحیح ہو، ہماری عوام نے وہی بات ماننی ہے. لیکن ان کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ اب کسی وقت میں شاید لوگوں کی کچھ وجوہات رہی ہوں گی کہ جو وہ بھیڑیں بن کر تمہاری ہر بات سنتے تھے اور بھیڑ چال کے ساتھ چلتے تھے، اور تمہاری ہر بات پر جہاں تم ان کو ہانکتے تھے وہیں چلتے تھے وہ. لیکن اب لوگوں کے اندر عقل و شعور ہے، فہم ہے، اور اب لوگوں کے ساتھ وہ ریسورسز ہیں، وہ وسائل ہیں کہ جن وسائل کے ذریعے تحقیق ہو سکتی ہے. شاید پہلے وہ ریسورسز نہیں تھے، ان کو ہم عذر سمجھتے ہیں ان کا کہ ان کے پاس وہ ریسورسز نہیں تھے، وہ کتابیں نہیں تھی، وہ اتنے سارے وسائل نہیں تھے، ٹرانسپورٹ کے اتنے وسائل نہیں تھے، آنا جانا اتنا نہیں ہو سکتا تھا. یہ سب کچھ وجوہات تھی جن کی بنا پر وہ تحقیق نہیں کر پائے. لیکن آج لوگ بھیڑے نہیں ہیں کہ تم میرے جدھر ہانکو گے وہ ادھر چلیں گے، بلکہ آج لوگوں کے اندر عقل ہے، فہم ہے، وہ چیزوں کو ویریفائی کرتے ہیں، وہ چیزوں کی تحقیق کرتے ہیں کہ جو شخص کسی شخص نے اگر کوئی بات کہی ہے، آج مسجد کے ممبر کے اوپر کوئی شخص اگر بیٹھ کر، کوئی عالم اگر بیٹھ کر بات کرتا ہے اور اس بات کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ منسوب کرتا ہے، تو عوام میں سے لوگ کھڑے ہو کر پوچھتے ہیں کہ مولوی صاحب اس حدیث کا، اس بات کا ریفرنس دیجیے. آج وہ زمانہ نہیں رہا ہے کہ تم جو مرضی کہہ کر چلے جاؤ گے اور کسی کو فرق ہی نہیں پڑتا اس سے. وہ الگ بات ہے کہ آج بھی ہمارے گاؤں کی اکثریت اس کے اوپر تحقیق کر نہیں رہی ہے. بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج کے دور کے اندر اتنے وسائل ہوتے ہوئے، اتنی چیزیں ہمارے پاس ہوتے ہوئے بھی پھر بھی لوگ اس چیز کی جو ہے وہ کیا نہیں کر رہے ہیں، تحقیق نہیں کر رہے ہیں. لیکن جو شخص تحقیق کر رہا ہے، ممتاز میں نے آپ کو میری تحقیق کے اندر کوئی فلاح ہے یا آپ بھی اس کو ریویریفائی کر سکتے ہیں، تو آپ بھی مجھے بتا سکتے ہیں کہ آپ کی نے یہ جو تحقیق ہے یہ غلط ہے، اس طرح نہیں، بات اس طرح ہے. ٹھیک ہے نہیں. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے اپنے اعتبار سے تحقیق کی ہے، سارے شواہد میرے سامنے ہیں. میں کوئی اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ مناظرے کے بعد جب ہم نے کتابیں مانگی تو ہم سے کس طرح کتابیں چھپائی گئیں، ہمیں کتابیں نہیں دی. وہ بات بھی ہم آپ بھی کیونکہ اس کے اندر آپ نے بھی نثار انکل نے بھی اپروچ کی، وسیم بھائی نے بھی اپنے لیول پہ اپروچ کی. جی جی بالکل، کیونکہ میں نے دوسرے اسی ہفتے کے اندر جب میں نے کتابیں پڑھی اور ان کے اندر وہ حوالے ویسے نہیں تھے، میں نے ان تک بھی بات پہنچائی، میں نے آپ تک بھی بات پہنچائی، میں نے وسیم بھائی بتا، آپ ہی 3 لوگ تھے جنہوں نے یہ مناظرہ کنڈکٹ کروایا. میں نے اس چیز کو اتنا سیریسلی لیا نہیں تھا کہ میں نے سوچا شاید کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے کہ وہ نہیں بھیج پائے کتابیں. آج جیسے آپ یہ حوالے دے رہے ہو تو مجھے لگ رہا ہے کہ شاید وہ جان بوجھ کے چھپائی جا رہی تھی. وجہ یہ تھی، شاید وجہ یہ تھی. اور میں نے جو ہے وہ نثار صاحب کو فون کیا، انہوں نے بلکہ ان کو فون کیا، نثار صاحب آپ نے بھی فون کیا ان کو. پہلے انہوں نے کہا، یہی کہا کہ بھائی ہم کتابیں دے دیں گے، آپ بھیجو بندے. جب وہ کتابیں ہمارے بندے وہاں پہ، وسیم بھائی شاید وہاں پر گئے تھے، نثار صاحب نے کہا کہ وسیم بھائی کو کہ یار ماجد بھائی کتابیں مانگ رہے ہیں تو آپ جاؤ اور وہاں سے کتابیں لے آؤ. یہ گئے وہاں پہ. وسیم بھائی آپ گئے تھے وہاں پہ، آپ کے ساتھ کیا معاملہ، کیوں کتابیں نہیں دی انہوں نے؟ گیا میں وہاں پہ، میں نے فون پہ بات ہوئی تھی میری پرواز چلتی. اچھا. تو انہوں نے کہا کہ میں ابھی یہاں پہ نہیں ہوں.
मदरसे में नहीं हूँ, मैं कहीं बाहर हूँ, तो आ जाऊँगा मैं मदरसे में, तो ले जाना आप बुक्स। पहले उन्होंने ये बात बोली मुझे। तो फिर उन्होंने कहा मैं आपको फ़ोन करूँगा। तो मैंने वेट किया उनकी कॉल का, तो कॉल आई नहीं उनकी। दूसरे दिन फिर मैंने उनको यहीं से फ़ोन किया, मैंने कहा मैं आ रहा हूँ, मुझे वो किताबें चाहिए, माजिद भाई मांग रहे हैं, देनी है उनको। तो उन्होंने पहले कहा कि ठीक है आ जाओ ले जाओ। तो बाद में उन्होंने बताया कि हमारे पास वो बुक्स है नहीं है, यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, थी हमारे पास, कोई बंदा लेके गया हुआ है, हम उससे मंगवाएंगे फिर आपको दे देंगे। तो उसके बाद फिर आज तक तो दी नहीं उन्होंने। फिर बाद में उन्होंने मना ही कर दिया कि वो बुक्स हमारे पास नहीं है।